बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद पाक पढ़ने वाला इंसान फिर आम नहीं रहता, फिर वो खास हो जाता है। दिल की समातों से आज की वीडियो सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला जो दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, दरूद पाक की कसरत करते हैं, इनके लिए ये एक नायाब वीडियो है। इनकी रूहें सरशार हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। और हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे कि दरूद पाक पढ़ने वाला शख्स ख़ास कैसे हो जाता है, वो अल्लाह ताला का ख़ास बंदा कैसे बन जाता है, और दरूद पाक पढ़ने वाला इंसान आम नहीं रहता। फिर इसी बात पर आज हम रोशनी डालेंगे। और सबसे पहली बात ये है कि दरूद पाक की कसरत करने वाला शख्स जो है वो अल्लाह ताला का महबूब और मकबूल बंदा बन जाता है। सुबहान अल्लाह। जब वो अपने बंदे को अपने लिए खास करता है, अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता है, अपने महबूब की मोहब्बत अता करना चाहता है, अपने इस बंदे को माफ करना चाहता है, जब अल्लाह पाक अपने इस बंदे को हदायत देना चाहता है, जब अल्लाह पाक अपना कुर्ब अता करना चाहता है अपने इस बंदे को, तो फिर सबसे पहला जो तोहफा अता होता है ना, वो इसको दरूद पाक की कसरत अता होती है। सुबहान अल्लाह। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत सबसे पहले अपने इस बंदे को अपने महबूब का जिक्र अता करता है, और जिक्र इन्हीं को अता होता है जिन्हें वो खास करना चाहता है। और फिर जब ये जिक्र अता होता है और इंसान दरूद पाक की कसरत करने लग जाता है, तो फिर वो आम तो रहता ही नहीं है, फिर तो वो खास बंदा बन जाता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने इसे खास कर लिया है अपने लिए, अपनी मोहब्बत के लिए, अपने महबूब की मोहब्बत के लिए, अपने महबूब के जिक्र के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसे चुन लिया है, इसे खास कर लिया है। और जिसकी सिलेक्शन, जिसका फैसला अर्शे बरी पर हो गया, इसके खास होने का, इसको मकाम मिलने का, फिर वो इंसान इस दुनिया के अंदर फिर आम कैसे हो सकता है? फिर वो आम नहीं रहता, फिर वो खास हो जाता है। और सबसे बड़ी बात ये कि अब वो खास कैसे हो जाता है? वो ऐसे कि जो काम अल्लाह और इसके फरिश्ते कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। इसी जमात में वो शख्स भी शामिल हो जाता है, वो फिर वही काम करने लग जाता है जो अल्लाह और इसके फरिश्ते कर रहे हैं। अल्लाह पाक अपने मोमिन बंदों को हुक्म फरमाता है कि बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी नबी पर दरूदो सलाम भेजा करो। तो खामोशी से हम इस जमात में शामिल हो जाते हैं जो दरूद पाक जो है जो भेज रहे हैं। अल्लाह और इसके फरिश्ते तो ये काम हम भी करने लग जाते हैं, तो वो बंदा भला आम हो सकता है? नहीं हो सकता। वो खास बंदा है, अल्लाह पाक ने इसे खास बनाया है, उसे खास कर लिया है। और ये तमाम चीज़ें जो हैं अल्लाह पाक जो है अपने बंदे को अता करता है। सुभान अल्लाह। और दरूद पाक ऐसी इबादत, ऐसा जिक्र, ऐसा विर्द, ऐसा वजीफा, ऐसा अमल, और वो खुशबू है जिसे पढ़ने वाला महक जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल की समातों के साथ सुनिए, तवज्जो के साथ। अब जिस बंदे के पास से दरूद पाक की खुशबू आती हो और वो खुशबू इसके अंदर से महकती हो, वो इंसान भला आम हो सकता है? वो खासुल खास है। इसके पास दरूद पाक जैसा इतर मौजूद है, इसकी शख्सियत के अंदर वो खुशबू मौजूद है
اس کی روح کے اندر وہ خوشبو موجود ہے، اور پھر ایسی عبادت جس کے اندر اللہ اور اس کے محبوب دونوں کا بیک وقت ذکر آ جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اور جو شخص اللہ کا بھی ذکر کر رہا ہے، ساتھ اس کے محبوب کا بھی ذکر کر رہا ہے، اللہ کا بھی نام لے رہا ہے، اس کے محبوب کا نام بھی آ رہا ہے، ایسا ورد، ایسا ذکر، ایسی عبادت، ایسا وظیفہ، ایسا عمل جو شخص کرتا ہے اور پھر کثرت سے کرتا ہو، پھر وہ انسان عام نہیں رہتا، پھر وہ بندہ ہو چاہے بندی ہو، پھر وہ عام نہیں رہتا، پھر وہ خاص ہو جاتا ہے، پھر اس کو نواز دیا جاتا ہے، پھر اس کی جولی میں کائنات کی تمام نعمتوں کو جو ہے وہ ڈال دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خاص ہو چکا ہے۔ خاص کیسے ہوا؟ کہ اسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے لیے چن لیا گیا ہے، تو وہ خاص ہے کہ وہ عام نہیں رہتا۔ اور اگر اللہ رب العزت نے آپ کو درود پاک کی توفیق عطا فرما رکھی ہے تو پھر خود کو خاص سمجھیے، پھر خود کو عام نہ سمجھے۔ اور اس چیز کی اگر میں عمومی طور پر آپ کو ایک سمبل بتاؤں جو آپ اپنی شخصیت کے اندر اس کو سرچ آؤٹ کر سکتے ہیں اور آپ کا مزاج بدلنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی شخصیت بدلنا شروع ہو جاتی ہے، آپ کا جو ہے آپ کی محفل، آپ کی صحبت، آپ کی کمپنی، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، یہ تمام چیزیں آہستہ آہستہ سے بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر کیونکہ آپ نے عام نہیں رہنا نا، اب آپ لوگ تو ورد وہ کر رہے ہیں، ذکر ہی وہ کر رہے ہیں، ایسی عبادت کی کثرت کر رہے ہیں جو آپ کو مکمل بدل کر رکھ دیتی ہے، تو پھر وہ انسان عام نہیں رہتا، پھر وہ خاص بن جاتا ہے، پھر اسے خاص بننا پڑتا ہے، خاص اسے بنا دیا جاتا ہے، نہ صرف باطنی طور پر بلکہ ظاہری طور پہ بھی وہ انسان بدل جاتا ہے، وہ خاص ہو جاتا ہے۔ اور پھر جس کو خاص کر لیا جاتا ہے، پھر ان کی شخصیت کے اندر بھی وہ عکس جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ اگر آپ وہ اپنی شخصیت کے اندر یہ تبدیلیاں محسوس ہوں، آپ کو اپنے مزاج کے اندر یہ تبدیلیاں فیل ہوں، تو سمجھ جائیے گا کہ آپ بھی خاص ہیں، اور درود پاک پڑھنے والا شخص خاص الخاص ہی ہوتا ہے، وہ عام نہیں ہوتا کہ عام لوگوں کو یہ عبادت نصیب نہیں ہوتی، انہی کو نصیب ہوتی ہے جنہیں اللہ پاک چن لیتا ہے، خاص کر لیتا ہے، جسے اپنی محبت سے نوازنا چاہتا ہے، جسے اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر عطا کرتا ہے، سبحان اللہ۔ اور بڑے خوش نصیب لوگ ہیں، بڑے اونچے بختوں والے وہ لوگ ہیں جنہیں درود پاک کی کثرت اللہ پاک نے نصیب فرمائی ہوئی ہے، سبحان اللہ۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، جن بہن بھائیوں نے، بچوں نے، بزرگوں نے، بھائیوں نے درود پاک کا درس سنا ہے، اے میرے اللہ ان کے گھر میں کروڑوں رحمتیں عطا فرما، کروڑوں برکتیں عطا فرما، ان کے مال جان کی خیر عطا فرما، ان کے گھر کی خیر عطا فرما، یا رب العالمین ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما، رزق میں برکتیں عطا فرما، یا رب العالمین جن کے پاس اولاد نہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے میرے اللہ گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہمیں معاف فرما دے، اے میرے اللہ ہمیں معاف فرما، معاف فرما، معاف فرما، یا رب العالمین ہم سب کو پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما،
جن بھائیوں نے، بہنوں نے، بچوں نے، بھائیوں نے، دوستوں نے، بزرگوں نے، ماؤں نے دعا کے لیے کہا، اے میرے اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما، قبول فرما، قبول فرما یا رب العالمین۔ جو پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما یا رب العالمین۔ جو درود مائی لائف یوٹیوب چینل پر جڑے ہوئے ہیں وہ روزانہ درس سنتے ہیں درود پاک کا، اے میرے اللہ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے، ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما، اے میرے اللہ ان سب کی نیک جائز تمنا کو پورا فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وبارک وسلم۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، صدقہ جاریہ ہوگا۔ درود مائی لائف یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔